کیا حالات میں بھی اور اس طرح کے امپلیمنٹیشنز آپ نے کیا ہے اس میں, اس طرح کے روپ اس خطوں سے ہمارے دیش میں بھی ہوئی ہے؟ جی, ہماری رپورٹ میں ہم دو تین وشے ہیں جن پہ زیادہ فوکس کیا ہے. ایک ایشو جو ہم نے دیکھا ہے کہ پولیس اسٹیشن کے لیول پہ لیگل ایڈ کی بات کرنی ہے, تو ہمارے دیش میں 60% جو اریسٹ ہیں وہ انیسری ہوتے ہیں, یہ نیشنل پولیس کمیشن نے کہا تھا. اور کتنے ٹارچرز کے کیسز آتے ہیں پولیس کسٹڈی میں, ہر سال ایٹ لیسٹ 100 لوگوں کی ڈیتھ ہوتی ہے, کتنے جو رائٹس ہیں وہ فالو نہیں ہوتے ہیں, اس کے باوجود کوئی اور جب سمویدھان کلیئرلی کہتا ہے کہ آپ کو ایک وکیل ملنا چاہیے اگر آپ پولیس کسٹڈی میں ہیں, تو اس کے باوجود لیگل ایڈ کا کوئی بھی ایسا میکینزم نہیں ہے پولیس اسٹیشن میں. یہ ایک بہت بڑی گیپ جو ہمیں نظر آئی. ہم نے سامنے چیک کیا کہ کوئی اسٹیٹس میں ایسی اسکیم ہو, کوئی اسٹیٹس میں بھی اس طرح کی اسکیم ہے. تو جو یونائٹیڈ نیشنز میں یہ ان کا ایک گائیڈ لائنس اینڈ پرنسپلز لیگل ایڈ پہ ہے, جو ایک امپورٹنٹ ڈاکیومنٹ بیسڈ ڈاکیومنٹ ہے, میں بہت ہی کلیئرلی لکھا ہوا ہے کہ جب آپ کوئی آپ اریسٹ ہوتے ہو, اس کا پہلے 24 گھنٹے میں بہت کروشل ہوتے ہیں کسی کے لیے, اور اس سمے وکیل کا ہونا بہت ضروری ہے. یو کے میں جو ہے لاز ہیں وہ کلیئرلی بولتے ہیں کہ اگر آپ اریسٹ ہوتے ہیں تو رسپانسبلٹی ہوتی ہے, باقی کنٹریز میں بھی ایسا ہے, پر انڈیا میں یہ چیز جو ہے وہ ابھی تک نہیں ہے, جبکہ کانسٹیٹیوشن نے اتنا کلیئرلی کہہ دیا اس کے باوجود. دوسری ایک اور ایشو جو ہم نے نوٹس کی ہے وہ ہے مانیٹرنگ کی, کہ جو کوالٹی ہے لیگل ایڈ کی وہ بہت دقت والی ہے, کیونکہ کچھ چیک کرنے کے لیے نہیں ہے کہ جو وکیل ہیں وہ جا رہے ہیں ہیئرنگ پہ نہیں جا رہے ہیں, کس طریقے سے ڈیفینڈ کر رہے ہیں. بہت لوگ بولتے ہیں کیونکہ ان کو پیسے کم ملتے ہیں اس لیے, لیکن پھر بھی اگر آپ نے کیس لیا ہے تو آپ کی ذمہ داری بنتی ہے کہ آپ اس کیس کو پوری طریقے سے کمپلیٹ کریں. پر یہ ایک بہت بڑا ایشو ہے کہ آپ چیک نہیں کر رہے ہیں کہ لائر جو ہے کیسا کام کر رہے ہیں. دیٹ از ہم نے آلسو نوٹس کیا ہے کہ تلنگانہ ہے, تلنگانہ کے جو اپائنٹمنٹ لیٹرز ہیں وہ بہت ڈیٹیلڈ ہیں, ان کے جو رجسٹرز ہیں وہ بہت ہی ڈیٹیلڈ ہے. ایک ہم نے نوٹس کیا ہے کہ باقی بہار کے جیلز جیسے بھی ہوں, ان کے جو کھگڑیا ڈسٹرکٹ میں انہوں نے بہت اچھا کام کیا ہے, راجستھان میں جودھ پور ڈسٹرکٹ ہے ان کی لیگل ڈلیوری بہت اچھی ہے. تو کچھ ایسے ڈسٹرکٹس ہیں اسٹیٹس نہیں جنہوں نے کام اچھا کیا ہے.